حدیث حدیث اس طرح وعن ابی ذر قال سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هل رأیت ربک قال نور النار رواہ مسلم فی کتاب الایمان. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک ویسے کتاب الایمان کے اندر لائے. حضرت ابو ذر غفاری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے, کہا اے اللہ کے رسول, آپ کو اللہ نے اپنے پاس بلایا, ساتوں آسمانوں کی سیر کرائی, جنت کا مشاہدہ کرایا, جہنم کا مشاہدہ کرایا, آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی, ساری چیزیں دیکھی. سوال یہ ہے کہ جس نے بلایا تھا اس کو دیکھا کہ نہیں؟ ہر رأیت ربک, بڑا پیارا سوال ہے. صحابی ہی پوچھ سکتا ہے, صحابی ہی پوچھ سکتا ہے. بڑی بلی نشانیاں, لنوریہ من آیاتنا الکبرى, بڑی بلی نشانیاں. جنت کو ہم نے دیکھا نہیں, نبی نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. جہنم کو ہم نے نہیں دیکھا, اللہ کے رسول نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. آسمان کیا ہوتا ہے, کوئی انکار کرتا ہے کوئی اقرار کرتا ہے, ہمارے نبی نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. اللہ اکبر, بڑی بڑی نشانیاں دیکھی. سوال یہ ہے کہ ساری چیزیں آپ نے دیکھی, بلانے والے کو دیکھا کہ نہیں, دعوت دینے والے کو دیکھا کہ نہیں, ہر رائی طرف پک. اللہ کے رسول نے فرمایا نور النار, وہ تو نور ہے, میں بھلا اس کو کیسے دیکھ سکتا ہوں؟ آپ نے فرما دیا کہ میں نے نہیں دیکھا.